آج شولی پورہ بڈگام میں ساگر کلچرل فورم سکر پٹن کی جانب سے ایک حسینی محفل مشاعرہ منعقد ہوا۔ یہ مشاعرہ اتی پورہ امام بارگاہ میں دن کے 12 بجے شروع ہوا، جو شام 5 بجے تک چلتا رہا، جس میں وادی کے دور دراز علاقوں سے آئے شعرا نے اپنا منظوم کلام پڑھ کر امام حسین علیہ السلام کے تئیں خراج عقیدت پیش کیا۔ محفل کی صدارت سید اختر حسین منصور نے کی، جبکہ ایوان صدارت میں ان کے ہمراہ غلام علی پمپوش، تنہا شہیل پوری، مجید مسرور اور فورم کے صدر بشر زوگیارے بھی موجود تھے۔ فورم کے سرپرست اعلیٰ ساگر نذیر نے مہمانوں کا استقبال کیا اور ساتھ ہی اس امام بارک کے منتظمین کا بھی شکریہ ادا کیا، جنہوں نے کھانے پینے کا انتظام کر رکھا تھا۔ آخر پر آغا سید یوسف نے دعائے خیر کی۔ مشاعرے کی نظامت شوکت شہباز نے انجام دی۔ فرنٹ لائن میڈیا سے بات کرتے ہوئے مجید مسرور نے اپنے الفاظ یوں دہرائے۔ علیہ الصلوۃ والسلام یہ جناب یوسف پاک سے سن نواز اچھا پر وہ یوسف پاک سے سن حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہے۔ ایک وقت بیس جناب یوسف جی رحمت سے سن شان مبارکن پر تشویف حضر دے حسین جی نے حسین اپوری آو صاحب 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 کیا سمجھا چھے یہ مندی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو نہیں کیا بلکہ ونیو کیا سوار چھے میں نے چھے مقام جنابی علی مقام ہے یہ تو مجھے ایسی باب المومنین اکوان ہے ایسی مجھے بارحال کچھ ساتھ غلط پہنی گا سان ابنی زمین کی قسم شکار کیا ہے یہ ساتھ پرت قوم پکاری حسین ہمارا ہے تب ساتھ سوری اس کی نمو حسین داستان کربلا چھن داستان کیا یہ پریکٹیکل یہ تھوری کیا یہ پریکٹیکل اس سے کربلا کیا ہے کربلا کا مدعا مقصد ہو نہ تو شور کی مسلمان یور کی مسلمان مگر گور کے مسلمانن یہ سو شراب بدکاری یور کے مسلمانن یہ سو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہوئی جنگ ہے جائے امام علی مقام اس سے امام علی مقام بات نہیں کوفس اندر کی بات نہیں دو قسم ہے مگر تم پتن تے اس سے امام علی مقام نے میں رس اندر ان پن سلاش کر سلاش کر اس واریا کم تو چشم کو جو بند یس کس گواش کی اچھا تے یس کس دیارو نہ سو پتہ وہ تمہیں عرض کرنے کا تو ہی کیا زمانی ہوگا آشکر چاہتے ہیں کچھ میں چاہتے ہیں یہ پوچھتا ہے کہ کربلا کس میدان سے خور آو حمل کرنے علی مقام مگر تمہیں میول ایمان اللہ تعالیٰ بوجھن است ملے تو سے ایمان جس کسی کی محفل چھے اللہ تعالیٰ بوجھن یہ کسی کامیاب یہ شوق اس شکر چھے حسین سے